ییل قیامت بپا گسی اکی صاحبس پی اخنے کی پر گسی جنتس اخنے کی پی پر امی جنتس گسن خوز یہ گس پنیس مولیس نیش دبی سابا جان از کرت میں پیڑ احسان نچوس میانے خطرو سکھ پوزا پوز کرن میانے خطرو سکھ نہ حلال و حرام تمیز تھون از شن نچوس اخنے کی پر بگسا کامیاب بگسا رسنگا وزن دتن اخنے کی مول دیسا مول دیس نہ کیا شیخ ونن مول پلزن گبرس تت گٹ کارس صبر روزن صبرن تم تکھن تراس ہا پان یم دو دوزخ تاون تتی ہا دپ ہم زاس کت کیو ہا پان یم دو دوزخ تاون تتی ہا دپ ہم زاس کت کیو گنہ پنن تتی پانے مارن تتی ہا دپ ہم زاس کت کیو میانے مال اخنے کی دوں وزن بگسا جنت مول دپ سے بنا سا زان بنا سا ہے کئی نہ اخنے کی امس پہ یاد دپم شفیق رفیق سم دنیا سندر موج یہ گس لاڑن لاڑن پن ماج دپ سے مین والدا اخنے کی شمپر میں جت سنے کی بگسا جنت سندر دوخ سیو سیم دنیا سندر سیٹھا محبت کرن سیٹھا سیمین شفقت سیٹھا سیمین مائی پانا سو سکھ میں کھو نہیں میں سکھ دے والی سوری ہو سکھ میں آنی باپت کان چیز تھا والی از شم اخنے کی پر میں پیٹ کرتا احسان میں دیتی نیکی روایت دنمز شم موج وین پنیل گبرس دپیس میں آنی گبر بچھس اور قسمز ہے نامت ول میں نزدیک بہ تھوت پنن کھورن تل کن تاکہ میں مل ہے اور کنش نہ جا بہ گا آزاد یہ اور کنش بہ تھوت پنن کھورن تل کن نیکی دن چھ سوال بوئی دیا نیکی یار دیا نیکی دوست دیا نیکی ہمسائے دیا رشتہ دار دیا کوئی دیا اس نیکی اخ نیکی پہ اس پر جہنم اس مزگز دو عبداللہ ابن عمر صاحب ان سے کیا اس گسن بازر سلام کرنے دوپن ہے قیامت کی دوخ پہ کے صاحب ساخنے کی پر سگا چھے جن کس مگر کوئی دی اس نے کی نہ دی اس مول نہ دی اس موج نہ دی اس بوئی نہ دی اس بین کوئی پل جس کوئی دی اس نے نے کی نتیج نے روایت جہنم اس اوے شوز بہ بازر گسن لوکن سلام کرنے یو سلام چھ مکمل کرن درو ثواب چھ دیون پروردگار پنس نام اعمالس من ثواب جمع کر اوے شوز لوکن یوڑے سلام اوے شوز بازر گسن لوکن سلام کرنے